नाज़रीन, आज की वीडियो कतर में काम करने वाले तमाम वर्कर्स के लिए इंतहाई अहमियत की हामिल है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि मिनिस्ट्री ऑफ लेबर की जानिब से जो जॉब की तब्दीली का जो प्रोसीजर बनाया गया है, जो प्रोसीजर बताया गया है, वो क्या प्रोसीजर है, वो कौन से स्टेप्स हैं जो लेबर मिनिस्ट्री की जानिब से बताए गए हैं, और आप उन स्टेप्स को फॉलो करके आप कैसे अपनी जॉब कतर में एक कंपनी से छोड़ के दूसरी कंपनी में तब्दील कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको ये तमाम डिटेल देने जा रहा हूँ। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि कतर हुकूमत की जानिब से 30 अगस्त 2020 को एक कानून जारी किया गया था, जिसको कहते हैं कानून नंबर 19। ये लॉ नंबर 19 ऑफ 2020 जब इशू किया गया था, इस कानून का आर्टिकल नंबर 21 जो कतर में काम करने वाले तमाम वर्कर्स को इस बात की अथॉरिटी देता है, इस बात की परमिशन देता है, इजाज़त देता है कि आप अपनी जॉब अगर कतर में किसी कंपनी में कर रहे हैं तो वहां से छोड़ के आप दूसरी कंपनी में जा सकते हैं। इस कानून के आर्टिकल नंबर 21 में लिखा हुआ है, एन एक्सपेट्रिएट वर्कर कैन चेंज एम्प्लॉयर कैन चेंज कंपनी एज पर द एस्टेब्लिश प्रोसीजर ऑफ लेबर मिनिस्ट्री, कतर लेबर मिनिस्ट्री। तो इस कानून के आने के बाद कतर में काम करने वाले तमाम वर्कर्स जो कतर की मुख्तलिफ कंपनी में काम करते हैं, उनके पास ये इजाज़त, ये परमिशन उनको मिल जाती है, ये अथॉरिटी मिल जाती है कि आप जॉब चेंज कर सकते हैं, लेकिन विदाउट एनओसी के। उससे पहले ये था, इस कानून से पहले, कि अगर आप कतर में जॉब चेंज करना चाहते हैं तो आपको अपनी मौजूदा कंपनी से नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट दरकार होता था, और उस सर्टिफिकेट की वजह से, उस एनओसी डॉक्यूमेंट की वजह से आप जॉब चेंज कर सकते थे। अगर आपकी कंपनी आपको एनओसी इशू नहीं करती थी तो आप कतर में जॉब चेंज नहीं करते थे, और जितना अरसा भी आपने कतर में किसी कंपनी, जिस कंपनी में जॉब करनी है, आपने उसी कंपनी के साथ मुंसलिक रहना है, उसी के साथ ही जॉब करनी है, और जब आपने छोड़ के जाना है तो आप छोड़ के अपने होम कंट्री जा सकते हैं। लेकिन अगर कंपनी आपको एनओसी डॉक्यूमेंट नहीं देती थी तो आप सारी जिंदगी उसी कंपनी के साथ जॉब करने के लिए पाबंद होते थे। फिर जब 30 अगस्त 2020 को कानून नंबर 19 का इजरा किया जाता है, तो उसके बाद कतर में काम करने वाले वर्कर्स को एनओसी डॉक्यूमेंट की जरूरत नहीं होती, और फिर लाखों की तादाद में वर्कर्स जॉब चेंज करते हैं। 2000 इस कानून के आने के बाद मैं आपको कुछ थोड़े से हकाइक भी बता देता हूँ इस वीडियो में। इस कानून के आने के बाद नवंबर 2020 से लेके अगस्त 2022 तक 5,32,290 लोग जॉब की तब्दीली के लिए अप्लाई करते हैं विदाउट एनओसी डॉक्यूमेंट के, और 3,48,455 एप्लीकेशन जो जॉब की तब्दीली से मुतल्लिक है वो अप्रूव हो जाती हैं। अब मैं आपको ये बताने लगा हूं कि मिनिस्ट्री ऑफ लेबर का क्या प्रोसीजर है जॉब की तब्दीली से मुतल्लिक। वो प्रोसीजर जो कतर की मिनिस्ट्री ऑफ लेबर की जानिब से बनाया गया है, वो डॉक्यूमेंट मैंने उर्दू में ट्रांसलेट किया है, वो डॉक्यूमेंट मैं एज इट इज़ आपको पढ़कर सुनाऊंगा कि मिनिस्ट्री ऑफ लेबर की जानिब से जॉब की तब्दीली का जो प्रोसीजर बताया गया है वो क्या है। तो अब मैं इस डॉक्यूमेंट में जो सबसे पहली जो लाइन लिखी हुई है वो ये लिखी हुई है, कतर में काम करने वाले तमाम वर्कर किसी इजाजतनामे एनओसी डॉक्यूमेंट के बगैर अपनी कंपनी तब्दील कर सकते हैं। देखें, जो पहली लाइन जो मिनिस्ट्री ऑफ लेबर ने इस डॉक्यूमेंट में लिखी है, वो पहली लाइन में ही इस बात की वजाहत की गई है कि कतर में काम करने वाले जितने भी वर्कर हैं उनको एनओसी डॉक्यूमेंट की अब जरूरत नहीं है, वो एनओसी के बगैर अपनी जॉब चेंज कर सकते हैं। उसके बाद आगे लिखा हुआ है, प्राइवेट कंपनी में और घरों में काम करने वाले दोनों वर्कर जो प्रोसीजर्स है लेबर मिनिस्ट्री का, उसको फॉलो करके जॉब चेंज कर सकते हैं। इससे ये पता चलता है अगर आप प्राइवेट कंपनीज में काम करते हैं या आप डोमेस्टिक वर्कर हैं और घरों में काम करते हैं, शख्सी कफालत में हैं, तो दोनों सूरतों में जो प्रोसीजर है वो सेम है। प्रोसीजर में कोई डिफरेंस नहीं है, प्रोसीजर दोनों सिचुएशन में सेम है। अगर आप डोमेस्टिक वर्कर हैं, जॉब चेंज करना चाहते हैं, सेम प्रोसीजर को फॉलो करेंगे, और अगर कंपनी वर्कर है तब भी प्रोसीजर सेम होगा। अब जो लेबर मिनिस्ट्री की जानिब से जो स्टेप्स बताए गए हैं, तो स्टेप नंबर 1 में आपको पढ़ के सुनाता हूं जो लेबर मिनिस्ट्री की जानिब से लिखा हुआ है। जॉब की तब्दीली के लिए वर्कर को मिनिस्ट्री ऑफ लेबर के बरकियाती निज़ाम को इस्तेमाल करते हुए अपनी दरख्वास्त जमा करानी होगी। अब स्टेप नंबर 1 में ये कहा गया है कि आपने मिनिस्ट्री ऑफ लेबर की वेबसाइट पे जाना है, वहां पे बरकियाती निज़ाम यानी कि इलेक्ट्रॉनिक नोटिफिकेशन सिस्टम को यूज करके आपने अपनी जॉब की तब्दीली वाली जो एप्लीकेशन है वो आपने सबमिट करनी होगी। आगे लेबर मिनिस्ट्री कहती है वर्कर को मिनिस्ट्री ऑफ लेबर का जॉब की तब्दीली वाला फॉर्म फिल करना होगा, नई कंपनी को फॉर्म पर साइन और स्टैंप लगाना होगी। अब इस स्टेप में ये है कि जब आप जॉब चेंज के लिए अप्लाई करेंगे तो एक फॉर्म होता है जिसे कहते हैं चेंज ऑफ एम्प्लॉयर फॉर्म,
وہ فارم آپ منسٹری آف لیبر کی ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. وہ فارم آپ نے فل کرنا ہوگا. اس کے بعد اس فارم کو آپ کی جو نئی کمپنی کا ایتھرائز سگنیٹری ہوگا وہ اس کو سائن کرے گا, وہ اس کو سٹیمپ کرے گا. لیکن یاد رکھیے, اگر آپ ایز اے ڈومیسٹک ورکر جاب چینج کرنا چاہتے ہیں, کسی گھر میں کام کرنا چاہتے ہیں اور وہاں پہ جاب چینج کرتے ہیں, تو پھر صرف سائن ہوں گے, سٹیمپ نہیں لگے گی. آگے لکھا ہوا ہے منسٹری آف لیبر کے برقیاتی نظام کے ذریعے ورکر اپنا قطر آئی ڈی نمبر اور موبائل نمبر استعمال کر کے لاگ ان ہوگا اور جاب کی تبدیلی والا فارم اپلوڈ کرے گا. موبائل نمبر جو آپ انٹر کریں گے وہ قطر آئی ڈی پر لیا گیا ہو. جب آپ ویب سائٹ پہ جائیں گے, الیکٹرانک نوٹیفیکیشن سسٹم کے ذریعے اپلائی کریں گے, سب سے پہلے آپ کو اپنا قطر آئی ڈی نمبر انٹر کرنا پڑے گا. اس کے بعد آپ کو اپنا موبائل نمبر انٹر کرنا پڑے گا. یاد رکھیے, موبائل نمبر وہی ہونا چاہیے جو اسی قطر آئی ڈی پر لیا گیا ہو. اور اس کے بعد آپ کو او ٹی پی آئے گا, 1 ٹائم پاسورڈ آپ کے موبائل نمبر پہ آپ کو موصول ہوگا, وہ آپ نے انٹر کرنا ہوگا. اس کے بعد آپ کی اپلیکیشن اوپن ہو جائے گی. جو آپ نے چینج آف امپلائر کی جو اپلیکیشن آپ نے فل کی ہے, جو آپ کے نئے اسپانسر نے سائن کی ہے, اسٹیمپ کیا, آپ اس کو اپلوڈ کریں گے اور آپ اپنی اپلیکیشن سبمٹ کر سکتے ہیں. اب سٹیپ نمبر 2 میں قطر کی لیبر منسٹری کہتی ہے درخواست جمع ہو جانے کے بعد ایک ای سی نمبر اسکرین پر نمودار ہو جائے گا. یہ نمبر اس بات کی تصدیق کرتا ہے کہ درخواست کامیابی کے ساتھ جمع کروائی جا چکی ہے. جیسے ہی آپ اپنی اپلیکیشن سبمٹ کریں گے سکسیسفلی, آپ کی اپلیکیشن سبمٹ ہوگی لیبر منسٹری کی الیکٹرانک نوٹیفیکیشن سسٹم کے ذریعے, تو آپ کو ایک ای سی نمبر اسکرین پر نمودار ہوگا. ای سی نمبر کا مطلب امپلائر چین نمبر. یہ بہت امپورٹنٹ نمبر ہوتا ہے. آپ نے اس کی پکچر لے لیں موبائل پہ, اس کو کسی جگہ لکھ لیں, کیونکہ یہ ای سی نمبر اور قطر آئی ڈی نمبر, یہ دونوں کی مدد سے آپ اپنی اپلیکیشن کا سٹیٹس جو ہے ٹائم ٹو ٹائم چیک کر سکتے ہیں لیبر منسٹری کی ویب سائٹ پہ جا کے. اب آگے لیبر منسٹری کہتی ہے ورکر کسی بھی وقت منسٹری آف لیبر کی ویب سائٹ پہ جا کر اپنا کیو آئی ڈی نمبر اور ای سی نمبر کا استعمال کر کے لاگ ان ہونے کے بعد اپنی درخواست کا جائزہ لے سکتا ہے. جیسا کہ میں نے آلریڈی آپ کو بتا دیا ہے, ورکر اپنی درخواست کو کسی بھی وقت منسٹری کے برقیاتی نظام کو استعمال کر کے منسوخ کر سکتے ہیں اس کے منظور ہونے سے پہلے. اب اگر کسی بھی وجہ سے ورکر نے اپنی اپلیکیشن سبمٹ کر دی, اپلیکیشن انڈر ریویو ہے, ورکر اب کسی بھی وجہ سے اپنی اپلیکیشن کینسل کروانا چاہتا ہے, تو وہ آن لائن جا کے اپنی اپلیکیشن کینسل کروا سکتے ہیں اگر اس کا سٹیٹس اسٹل انڈر ریویو ہے, وہ اپرووڈ نہیں ہوئی. اگر آپ کی اپلیکیشن اپروو نہیں ہوئی, آپ اپلیکیشن کینسل کروانا چاہتے ہیں, تو آپ آن لائن کے ذریعے آپ اپنی اپلیکیشن کینسل کر سکتے ہیں. اب اس کے بعد ورکر اپنی درخواست کو کسی بھی وقت منسٹری کے برقیاتی نظام کو استعمال کر کے منسوخ کر سکتے ہیں اس کے منظور ہونے سے پہلے, جیسا کہ ابھی آپ کو ایکسپلین کیا ہے. اب آگے قطر کی لیبر منسٹری کہتی ہے درخواست کی منظوری کے بعد بھی ورکر منسٹری کو ایک تحریری جواب جمع کروا کے اپنی درخواست کو منسوخ کر سکتے ہیں بشرطے کہ ان کے نئے ملازمتی معاہدے کی تصدیق ابھی تک نہ کی گئی ہو. ورکر کو عربی زبان میں ایک دستخط شدہ خط جمع کرانا چاہیے جس میں لیبر ریلیشن کے سربراہ ہیڈ کو مخاطب کیا گیا ہو. اس خط میں ورکر کی مختصر وضاحت دینی ہوگی کہ وہ منسوخی کی درخواست کیوں کر رہے ہیں. اسی نمبر, کیو آئی ڈی نمبر اور موبائل نمبر بھی درخواست میں ہونے چاہیے اور قطر آئی ڈی نمبر کی کاپی بھی لگانی چاہیے. اب یہاں پہ قطر کی لیبر منسٹری یہ کہتی ہے آپ نے جاب کی تبدیلی کی اپلیکیشن سبمٹ کی, آپ کی اپلیکیشن اپرووڈ ہوگی, لیکن ابھی آپ کی نئی کمپنی نے آپ کا جو امپلائمنٹ کانٹریکٹ, الیکٹرانک امپلائمنٹ کانٹریکٹ, وہ ابھی تک پرنٹ نہیں کیا. اس صورت میں آپ اپنی اپلیکیشن کینسل کروانا چاہتے ہیں, تو پھر آپ نے کیا کرنا ہوگا, لیبر ریلیشن ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ کو ایک اپلیکیشن لکھنی ہوگی. اپلیکیشن عربی زبان میں ہونی چاہیے. اس میں آپ نے وجہ لکھنی ہے کہ آپ اپنی اپلیکیشن کیوں کینسل کروانا چاہتے ہیں. اس میں آپ نے اپنا قطر آئی ڈی نمبر مینشن کرنا ہے, موبائل نمبر مینشن کرنا ہے, ای سی نمبر مینشن کرنا ہے اور اس کے ساتھ قطر آئی ڈی کی کاپی لگانی ہے. تو یہ لیٹر آپ سبمٹ کروائیں گے لیبر ریلیشن ڈپارٹمنٹ میں کے ہیڈ کو جمع کروائیں گے اور اس طریقے کو آپ استعمال کر کے اپنی اپلیکیشن کینسل کروا سکتے ہیں. اب اگلے سٹیپ میں کیا لیبر منسٹری کہتی ہے, لیبر منسٹری کہتی ہے منسٹری کی جانب سے ورکر کی درخواست پر عمل درآمد شروع ہو جانے کے بعد ورکر کو منسٹری کی جانب سے ایک ایس ایم ایس موصول ہوگا جس میں جاب کی تبدیلی کی تصدیق اور نوٹس کا دورانیہ شامل ہوگا. اس موقع پر موجودہ اور نئی کمپنی دونوں کو مطلع کیا جائے گا. اب یاد رکھیے قطر میں قانون ایشو ہوا تھا جس کو کہتے ہیں لا نمبر 18 آف 2020 جو 30 اگست 2020 کو جاری کیا گیا تھا. اس قانون میں یہ بتایا گیا تھا کہ اگر ورکر کی سروس پیریڈ کمپنی میں 2 سال سے کم ہے تو اگر وہ جاب چھوڑتا ہے تو اس کو 1 مہینے کا نوٹس دینا پڑے گا. اگر اس کا سروس پیریڈ کمپنی میں 2 سال سے زیادہ ہے تو اس کو جو نوٹس پیریڈ ہوگا وہ 2 مہینے کا ہوگا. تو اس کے سروس پیریڈ کے مطابق لیبر منسٹری کی جانب سے نوٹس پیریڈ کا میسج آئے گا. اگر اس کی سروس 2 سال سے کم ہے تو 1 مہینے کا نوٹس پیریڈ کا میسج آئے گا جو لیبر منسٹری کی جانب سے موصول ہوگا, اور اگر اس کی سروس 2 سال سے زیادہ ہے تو پھر 2 مہینے کا نوٹس پیریڈ ہوگا.
اب اگلے سٹیپ میں لیبر منسٹری کہتے ہیں جب نوٹس پیریڈ مکمل ہو جائے تو پھر نئی کمپنی امپلائمنٹ کانٹریکٹ کو